حسن پر دسترس ہے، تمہیں حسن پر دسترس ہے، محبت محبت بڑا جانتے ہو، تو پھر یہ بتاؤ کہ تم اس کی آنکھوں کے بارے میں کیا جانتے ہو؟ یہ جغرافیہ، فلسفہ، سائیکالوجی، سائنس، ریاضی وغیرہ، یہ سب جاننا بھی اہم ہے، مگر اس کے گھر کا پتہ جانتے ہو؟